अब यहाँ से खाली कर दो और अभी चले जाओ। मेरे बच्चे सारे घेर के अंदर बिठा रखे हैं और ये ठाठ से नमाज पढ़ रहे हैं। इनको शर्म आनी चाहिए थोड़ी बहुत। ठीक है, मना कर दिया, शर्म आनी चाहिए थोड़ी बहुत। एक मुसलमान होकर हमें नहीं बुला रहे नमाज पढ़ने के लिए, आप पढ़ रहे हैं शौक से और मेरे बच्चे अंदर बंद कर रखे हैं। ये नमाज पढ़ रहे, कोई दिक्कत नहीं। मेरी चौक पे दुकान नहीं है, अगर वहाँ रोज जागरण होगा तो मैं करने दूंगा। काम धंधा है वो पहले है, एक दिन की परमिशन है, ठीक है। सुबह से दुकान बंद पड़ी है, भाई ने इतना सामान डाल रखा है, इसको कौन लेगा। तुम नमाज पढ़ रहे हो बाहर के बंदे और हम यहाँ पर नमाज नहीं पढ़ रहे। 2 हफ्ते से बिल्कुल डर का माहौल बना हुआ है यहाँ पे। काम धंधे से तो हम हो ही गए बेकार और अब ऊपर से हमें ये खाली और करना पड़ेगा। अल्लाह इस जुमे की नमाज को अपने बारगाह इलाही में कबूल फरमा। अशहदु अन्ना कितनी देर का देखो इशू था, ये 10 मिनट का इशू था। 10 मिनट के इशू के चक्कर में अब हमारी ये दुकान भी खाली करनी पड़ेगी। ये हमारा विरोध ये था कि जिस हमारी जगह पढ़ रहे हो, हमें प्रॉब्लम हो रही है, उस जगह को कोई चेंज कर लो, बदल लो। यही तो कहेंगे सर हम, उस जगह को बदल लो आप। अब ये देखो, अब यहाँ पे रेगुलर कर दी चालू, हमें तो क्लियर बोल दी खाली करो। जो गुड़गांव में ये वाकया पेश हुआ, जो मुसलमान भी रिएक्ट कर रहे हैं, हिंदू भी रिएक्ट कर रहे हैं। वो सही कह रहे हैं, जहाँ पे जगह बनी हुई है आपकी, कोई मस्जिद है या कोई और जगह बना रखी है नमाज के लिए, आप वहां जाएं। ये थोड़ी है कि आप सड़क पे बैठ जाएंगे। कभी आपने बसें रोकी हुई है, कभी सड़क पे गाड़ियां रोकी हुई है, कभी कहीं बैठ गए। एक पिक्चर्स तो मैंने ऐसी भी देखी थी कि मस्जिद छोड़ के मस्जिद के बाहर की रोड पे बैठे हुए। नमस्कार दोस्तों, एक्सक्यूज मीडिया में आपका स्वागत है। दोस्तों, गुड़गांव के अंदर जो खुले में नमाज पढ़ी जा रही थी, उसके ऊपर पाकिस्तान के अंदर आरजू काजमी और कमर चिमा एक डिबेट कर रहे हैं। आप देखेंगे किस प्रकार से आरजू काजमी ने हर सवाल का जवाब बड़ी बेहतरीन तरीके से दिया है और ये बात कही है कि ये खुले में नमाज पढ़ना पाकिस्तान, हिंदुस्तान इन्हीं देशों में होता है, बाकी देशों में ये नहीं होता है, इस्लामिक राष्ट्रों में ये नहीं होता है। क्या कारण है और क्या वजह है, आप कमेंट बॉक्स में लिखकर बताइए खुले में नमाज ये क्यों पढ़ते हैं। वीडियो को पूरा देखें दोस्तों, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें वीडियो को और लोगों के पास शेयर करें। जय हिंद, जय भारत। जो गुड़गांव में ये वाकया पेश हुआ और अभी इसके ऊपर जो हरियाणा के चीफ मिनिस्टर हैं लाल खत्तार साहब, उन्होंने ये कह दिया जनाब कि ये चीजें अलाउड नहीं की जाएंगी। तो उसमें इंडिया जो मुसलमान भी रिएक्ट कर रहे हैं, हिंदू भी रिएक्ट कर रहे हैं। तो आप क्या समझ रही हैं कि ये एक्सट्रीमिज्म सिर्फ यहाँ पे लोग ये समझ रहे हैं कि भारत के अंदर मुसलमानों को रोका जा रहा है कि वो नमाज ना पढ़े, दूसरी जब वहां की सरकार ये कह रही है या लोग कह रहे हैं कि नहीं, उनको डेजिग्नेटेड प्लेसेस पे जाना चाहिए। हाउ डू यू सी दिस, ये जो डायकोटमी है, ये जो मजहबी जो इंतहा पसंदाना रवैये हैं, क्या ये साउथ एशिया में पूरे में है या कि आप समझ रहे हैं कि कुछ पॉकेट्स में है? नहीं सर, अगर तो उनकी गवर्नमेंट्स ये कह रही हैं कि जी जो आपको जगह दी गई है आप वहां जाके नमाज पढ़ें। आप हर जगह, मैं उनकी पिक्चर्स भी देखती रहती हूँ, कभी किसी रोड पे बैठ गए, कभी पीछे गाड़ियां खड़ी हैं, कभी लोग खड़े हैं, कहीं भी बैठ गए और नमाज पढ़ ली, तो वो चीज गलत है। वो सही कह रहे हैं, जहां पे जगह बनी हुई है आपकी, कोई मस्जिद है या कोई और जगह बना रखी है नमाज के लिए, आप वहां जाएं। ये थोड़ी है कि आप सड़क पे बैठ जाएंगे। कभी आपने बसें रोकी हुई है, कभी सड़क पे गाड़ियां रोकी हुई है, कभी कहीं बैठ गए। एक पिक्चर्स तो मैंने ऐसी भी देखी थी कि मस्जिद छोड़ के मस्जिद के बाहर की रोड पे बैठे हुए। अगर यही करना है तो सारी मस्जिदें गिरा दें, फिर ये मस्जिद की जरूरत क्या है? कहीं भी बैठ जाएं, जंगल में, सड़क पे, फुटपाथ पे, जहां जी जाए बैठ जाए। फिर इन्होंने वो जो मस्जिद बना रखी है उसको खत्म करके वहां पे कोई स्कूल बना दें, यूनिवर्सिटी बना दें, लाइब्रेरी बना दें, शॉपिंग मॉल बना दें, कुछ भी बना दें। फिर इन्होंने मस्जिद किस खुशी में बना के रखी है। लेकिन वही बात है ना कि हर जगह पे जो है वो हम विक्टिम कार्ड खेलने की कोशिश करते हैं। हम यहाँ पे भी कुछ हम गलत करेंगे, अगर दुनिया हमें जो है वो लान तान करेगी कि जी आप टेररिज्म कर रहे हैं, आप टेररिस्ट को सपोर्ट कर रहे हैं, चले टेररिज्म नहीं भी कर रहे, आप जो है गलत किस्म के लोगों को सपोर्ट कर रहे हैं, चाहे वो टीटीपी हो, चाहे वो टीएलपी हो, चाहे इसी तरह की दूसरी ऑर्गेनाइजेशन हो, चाहे अफगानिस्तान में तालिबान हो, तो आप कहते हैं नहीं जी ये तो इस्लामोफोबिया हो रहा है। और उसके बाद जब आप दूसरी तरफ देखते हैं कि वहां पे मुसलमान जो है वो चौड़ा होकर कहीं भी बैठ जाएगा, सड़क के ऊपर नमाज पढ़नी शुरू कर देगा, कभी किसी के मंदिर में घुस जाएंगे, वहां नमाज पढ़नी शुरू। भाई क्यों जा रहे हो मंदिर में या किसी और की इबादत गाह में आप नमाज पढ़ने के लिए? आपकी अपनी है, वहां पढ़े। इतना प्रॉब्लम है तो जाइए घर पे जाके पढ़ लीजिए। ऑफिस में मैंने तो मतलब नमाज से ज्यादा आसान चीज देखी नहीं इस्लाम में, जो आपको हर तरह से पढ़ने की इजाजत है। आप बैठ के भी पढ़ सकते हैं, आपकी तबीयत खराब है तो आप अगर लेटे हैं तो आप इशारे से भी पढ़ सकते हैं। उसके लिए आप ऐसी चीजें रखी गई कि आप किसी को तंग ना करें।
لیکن ہم جان بوجھ کے ایسا کرتے ہیں. یہ ساؤتھ ایشین مسلم جو ہے یہ اپنے آپ کو خود ایسا بنایا انہوں نے کہ سب ہمیں جو ہے ناپسند کریں, ورنہ باقی دنیا میں بھی تو مسلمان رہتے ہیں, اتنی ساری اسلامک کنٹریز ہیں, کویت, قطر اور پتہ نہیں کیا کیا, تو ان کے مسلمز کا تو ہم نے کبھی ایسا نہیں سنا کہ وہ, آپ نے کبھی دیکھی کوئی پکچر کہ وہ پورا وہ جو توپ پہن کے گھومتے ہیں کہ وہ کہیں پہ بیٹھے ہوئے سڑک کے اوپر یا کہیں مسجد کے باہر بیٹھے ہوئے. یہ ساری نوٹنکیاں نا ہندوستانی پاکستانی مسلمانوں کے اندر ہی ہے. اچھا یہ بتائیں کہ پاکستان کا میں دیکھ رہا تھا, پاکستان کے فورن آفس نے بھی اس پہ سٹیٹمنٹ جاری کی تھی کہ جناب یہ جو ہے وہ بی جے پی لیڈ گورنمنٹ جو ہے وہ مسلمانوں کو کانگریگیشنل پریئرز جو ہے وہ ادا کرنے کی اجازت نہیں دے رہی اور ہم بڑے کنسرنڈ ہیں. تو اس طرح تو کیا آپ کیا سمجھتی ہیں, یہ کیا انڈیا کے اندر قوانین بنا رہے ہیں؟ لیٹس سے فار ایگزامپل اگر ہندوؤں کو یا سکھوں کو اجازت ہے کہ وہ کہیں پہ بھی اپنا کر سکتے ہیں تو پھر مسلمانوں کو کیوں نہ دیں؟ اگر تو یہ اکراس دا بورڈ سب کے لیے ہے تو پھر ٹھیک ہے, جس طرح کہ یو اے میں ہم دیکھتے ہیں وہاں پہ مسلمانوں کو بھی اندر کا وہ گھسو بھائی, ہندوؤں کو بھی, سکھوں کو بھی, کرسچنس کو بھی, جہاں جس نے جو کرنا ہے بھائی بلڈنگ کے اندر جائے, باہر آواز نہیں آنی چاہیے ورنہ تو ہم سیٹ کر دیں گے. ہمارے جو دوست مڈل ایسٹ سے آتے ہیں وہ کہتے ہیں, میں بلکہ ملیشیا سے میرے کوئی دوست آتے ہیں تو وہ کہتے ہیں سخت پابندی ہے کہ اس بلڈنگ کے باہر آپ کی آواز تک نہیں آنی چاہیے ورنہ پینلٹی فائن ہے. سو یہ جو کیا وہ جو مسلمانوں کا موقف ہے وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی انڈیا کے اندر باقی مذاہب تو جدھر مرضی اکٹھے ہو جاتے ہیں, ہمیں کیوں پھر روکا جا رہا ہے؟ تو پھر یہ کراس دا بورڈ پالیسی ہونی چاہیے. ہاؤ ڈو یو سی دس؟ سب سے پہلے تو پاکستان کی طرف سے جو اسٹیٹمنٹ گیا ہے, پاکستان کو اسٹیٹمنٹ دینے کا کوئی رائٹ اس لیے نہیں ہے کہ ہمارے یہاں خود کیا جو مائنورٹی ہے ہم نے اس کو کون سے رائٹس دیے ہیں یا کون سی ان کی بات ایسی ہے جو ہم ان کا خیال کرتے ہوں. مندر ہم ان کے توڑ دیتے ہیں, گردوارے ہم جلا دیتے ہیں, چرچ ہم جلا دیتے ہیں, تو ہمیں یہ رائٹ کہیں سے ہے نہیں. یا تو ہم خود یہ سب کچھ نہ کریں نا تو پھر ہم جا کے جو ہے نا جسے کہتے ہیں نا خدائی فوجدار بنے. لیکن جہاں تک انڈیا کی بات ہے تو ان میں انہوں نے یہ, میں بھی آئی ایم رانگ لیکن میں نے صرف یہ سنا ہے کہ انہوں نے لاؤڈ اسپیکر جو ہے اس کو کہا ہے کہ جی آپ آواز کم رکھیں یا پھر صرف اذان کے وقت استعمال کریں, اس لیے کہ وہ صبح سے جو شروع ہوتے ہیں تو وہاں پہ بھی شاید وہ پورا دن ہی کچھ نہ کچھ کرتے رہتے ہیں, تو جو آس پاس گھر ہیں وہ لوگ تنگ ہوتے ہیں. اور یہی چیز میرے خیال ہے ان کے مندروں میں اور باقی سب جگہ پہ بھی یہی ہوتا ہوگا کہ وہ آواز جو ہے وہ ایک خاص ٹائم کے لیے ہوتی ہوگی اور پھر اس کو کم کیا جاتا ہے. کیونکہ میں نے سونو نگم جو سنگر ہیں ان کے بڑے مشہور, بہت اچھا گاتے ہیں, اور ان کا انٹرویو میں نے دیکھا تھا اور انہوں نے کہا تھا کہ جی یہ صبح سے جو لاؤڈ سپیکر ان کے گھر کے پاس کوئی مسجد تھی کہ وہ شروع کرتے ہیں اور شور جو ہے وہ ختم ہی نہیں ہوتا, اور مولوی صاحب جو ہیں وہ نماز کے اذان کے بعد اس کے بعد کی بھی کچھ ان کے جو کہانیاں ہوتی ہیں وہ سنا رہے ہوتے ہیں. تو سونو نگم نے کہا تھا کہ بڑے ڈسٹرب ہوتے ہیں تو لاؤڈ سپیکر نہیں ہونا چاہیے. تو لاؤڈ سپیکر تو میں بھی کہتی ہوں پہلے تو یہی مولوی تھے, اگر آپ کو یاد ہو تو یہی مولوی تھے جو کہتے تھے لاؤڈ سپیکر حرام ہے, اور اب ان کو لاؤڈ سپیکر چاہیے. پہلے تو کچھ ٹائم پہلے میں نے سنا تھا کہ مطلب یہ کہتے تھے کہ جی لاؤڈ سپیکر جو ہے اسلام میں حرام ہے. اب یہ سب سے زیادہ جو ہے لاؤڈ سپیکر یہ مولوی ہی استعمال کرتے ہیں. اسی طرح سے ٹی وی چینلز کو کہا کرتے تھے کہ جی ٹی وی چینلز حرام ہے. آپ کسی مولوی کو کہیے وہ فٹافٹ آ کے ٹی وی پہ بھی بیٹھ جائے گا, یوٹیوب پہ بھی بیٹھ جائے گا, مطلب اب ان کا اسلام کہاں گیا؟ تو یہ ان کا اپنی مرضی کا اسلام ہے اور وہ بھی آپس میں میچ نہیں کرتا. مطلب دو جو لوگ ہوں گے جو آپ کو اسلام کی ٹیچنگ دے رہے ہوں گے, اسلام کے بارے میں تبلیغ کر رہے ہوں گے, وہ دونوں کے آپس میں خیالات نہیں ملتے ہوں گے. میں نے تو آج تک نہیں دیکھا کہ دو لوگ ایک جیسی بات کر رہے ہوں. تو یہ سب چیزیں جو ہیں یہ صرف یہ اتفاق سے یا بدقسمتی سے صرف اور صرف ساؤتھ ایشیا میں ہی ہیں, ورنہ اگر ادھر بھی اسی طرح سے بیہیو کیا جاتا جیسے باقی دنیا میں کرتے ہیں تو ہم بھی کچھ پروگریس کر گئے ہوتے, ہم نے بھی کوئی سائنس میں اور دوسری چیزوں میں آگے بڑھے ہوتے, ایجوکیشن میں, اور ہماری بھی شاید اکانومی جو ہے وہ آگے بڑھ گئی ہوتی. اس لیے کہ شاید یہ لونز لے کر چلانے کا, خرچہ چلانے کا اسٹائل جو ہے وہ بھی ساؤتھ ایشینز کا ہی ہے. یورپینز کو میں نے نہیں دیکھا کہ وہ اتنے دنوں تک جو ہے وہ ملک ہو یا گھر ہو اس کو وہ کسی دوسرے کے پیسے سے چلاتے ہیں. ان کے یہاں تو بہت بری بات سمجھی جاتی ہے. لیکن یہاں پہ ہم جو اگر کوئی اچھی بات, ظاہر ہے ہر مذہب کچھ نہ کچھ اچھی باتیں بھی سکھاتا ہے, تو وہ جو اچھی باتیں ہیں انہیں تو ہم فالو نہیں کرتے. لیکن ہاں کسی کی زندگی خراب کرنی ہو, کسی کو مار دینا ہو اور اس طرح کی پرابلمز کریٹ کرنی ہو تو وہ ضرور فالو کرتے ہیں. بلکہ ایک ملا کی تو میں نے ویڈیو دیکھی تھی, اس میں وہ کہہ رہے تھے کہ بلاسفیمی لا کے اوپر بات کر رہے تھے کہ نہ صرف وہ جو بلاسفیمی کرتا ہے اس کو وہ واجب القتل ہے, بلکہ اگر کوئی اس کو بچانے کی کوشش کرتا ہے, سپورٹ کرتا ہے تو اس کو بھی مار دو.
اور اس قسم کی باتیں یہاں پہ بیٹھ کے کر رہے ہیں اور سب لوگ سن رہے ہیں, نہ کوئی اریسٹ کرتا ہے, نہ کوئی پکڑتا ہے, نہ کوئی سزا دیتا ہے. اس کے بعد پاکستان کا اس سے برا ہی حال ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے, بہتر نہیں, کیونکہ صحیح کرنے والا کوئی ہے نہیں.